सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। किसी ने कहा ना, हमें तड़पना भी आता है, तड़पाना भी आता है। हमें तड़पना भी आता है, तड़पाना भी आता है। ऐ सितमगर, हमें तड़प कर मर जाना भी आता है। खुदारा घर की इस लड़ाई को इस तरह ना फैलाएं कि दुश्मन हंसे और दुश्मन हंस रहे हैं। खान साहब होश की नाम दें, अल्लाह ताला आपको हिदायत अता फरमाए। कि जो लोग पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं, दुश्मनान इस्लाम और दुश्मनान पाकिस्तान को खुश करने की कोशिश करते हैं, हम उनकी मजम्मत भी करते हैं और उनसे हम इस वक्त गुजारिश कर रहे हैं कि आइंदा आप अपनी ज़बान को सही तरीके से इस्तेमाल करें और मुल्क दुश्मनी का मुजाहरा न ज़बान से करें और न अमली तौर पर करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर कभी हम भी इसका एक्शन ले सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं तारीख़ी एतबार से बताना चाहता हूँ कि उलमा जब किसी सफ़ में आ जाते हैं, किसी मैदान में आ जाते हैं, हमारी तारीख़ है 1857 से लेके 1974 भी और भी बीच में बहुत सारी तवारीख़ है, मैं तफसील में नहीं जाना चाहूँगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर मौलवियों का जब इनकलाब और मुजाहरे शुरू होते हैं तो इनके आगे कोई नहीं ठहर सकता। और सबसे पहले मैं हमारे तारिक हसन साहब जो एडवाइज़र हैं CM साहब के, और कई दफ़ा ये इस सीट पे रह चुके हैं और कराची सिटी के नायब नादिम भी रह चुके हैं, इनकी खिदमत बहुत मेरे नज़दीक, मैं अपनी बात करूँगा कि अच्छी है। तो ये इस वक्त हमारी सरपरस्ती भी कर रहे हैं, हमारे साथ बैठे हैं। मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि चंद लम्हात के लिए अपने बयानात और अपना ख्यालात का इजहार करें। हज़रत मौलाना अज़हर हमदानी साहब तशरीफ़ लाए हैं, हम इनको वेलकम कहते हैं और ये सीधे स्टेज पे ही आ जाए। मौलाना अज़हर हमदानी साहब ये मेरा भतीजा भी है, मेरा बच्चा भी है, अल्लाह इनकी उम्र को बरकत अता फरमाए। प्रेस के साफ़ियों का इंतहाई दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो बड़े शॉर्ट नोटिस पे यहाँ पर तशरीफ़ लाए। उसके बाद मैं अपने तमाम उलमा इकराम का जो कारी रज़ा साहब, अज़हर हमदानी साहब की क़यादत में आज यहाँ तशरीफ़ लाए हैं हमारे पास, हमारी शॉर्ट इस दावत पे। आपको इस बात से अंदाज़ा होगा कि पहले एक फ़ौजी निकलता था, लोग उसको बहुत कदर की निगाह से देखते थे। अब सोशल मीडिया के तहत क्योंकि ये चीज़ लोगों को पसंद नहीं आती थी, ख़ासतर हमारे दुश्मनान को पसंद नहीं आती थी, जो कि दुश्मनान इस्लाम भी हैं, क्योंकि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना वाहिद मुल्क है जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना। तो उनको ना ये मुल्क पसंद आता था, ना उसके मुहाफ़िज़ पसंद आते थे। तो उन्होंने अंदर ही एक मुहिम चलाई और आज लोग जो है वो पाक अफवाज के ऊपर उंगलियाँ उठा रहे हैं और वो बातें कर रहे हैं। जब मैंने ये बात डिस्कस की कारी रज़ा साहब से, अज़हर भाई से, अज़हर हमदानी साहब से, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल ये होना चाहिए, हम आपके साथ खड़े हैं, आप जब कहेंगे, जहाँ कहेंगे, हम इस मुल्क और कौम की खातिर और इस मुल्क के मुआवज़ों की खातिर जहाँ आप कहेंगे हम आपके साथ आकर अपने दूसरे दीगर उलमा हज़रात को भी दावत देंगे, वो आपके साथ खड़े होकर वहाँ पर आकर बात करेंगे। यकजान होकर खड़े हैं और उन्हें बता देना चाहते हैं कि हम पाकिस्तान से भी प्यार करते हैं और पाकिस्तान की फ़ौज से भी प्यार करते हैं। दोस्तों, मैं एक छोटा सा वाक़या बयान करके अपनी बात ख़त्म करूँगा। जब ज़रब अज़म उरूज पे थी तो लाहौर में उस वक्त कोर कमांडर कर्नल लेफ्टिनेंट नवीद साहब मौजूद थे। तो उन्हें एक ख़त आता है और ख़त के साथ 5000 रुपये की नकद रकम भी होती है। वो कोर कमांडर साहब ख़त खोलते हैं, रकम को देखते हैं, ख़त एक बच्चे का लिखा हुआ होता है। वो लिखता है, अंकल अस्सलाम वालेकुम, मेरी उम्र 8 साल है, मैं तीसरी जमात में पढ़ता हूँ, मैंने ये 5000 रुपये अपनी जेब खर्च में से जमा किए हुए थे, आपको भेज रहा हूँ। मेरी उम्र इस काबिल नहीं है कि मैं जंग में आपके साथ खड़ा हो सकूँ, लेकिन मैं आपको ये अर्ज़ करता हूँ कि मेरे ये 5000 ले लें और इनसे गोलियाँ ख़रीदें और पाकिस्तान के दुश्मनों पर इस्तेमाल करें। दोस्तों, वो जज्बा यूसुफ मोइन का आज पाकिस्तान के हर शहरी का है, हर बुज़ुर्ग का है, हर जवान का है। हम आज उन लोगों को बता देना चाहते हैं कि इस मुल्क में वो माएँ मौजूद हैं जो यूसुफ मेमन को भी पैदा करती हैं और जो हमारे उन सिपाहियों को पैदा करती हैं कि जो आपको दिन दहाड़े भी सीसा पलाई दीवार बनकर आपका सामना करते हैं। हम इस प्लेटफॉर्म से उन लोगों को बता देना चाहते हैं
وہ کہاں کھڑے ہیں. یہ جس کے لیے ان کی قبروں کو غبار نور بنا اور ہمارے جتنے مسلمان ہوتا ہے سب کی مغفرت فرما اور ہمارے قاری صاحب کو عمر خضر نصیب فرما. اللہ جو ساتھی ان کا تعاون کر رہے ہیں طارق صاحب یا برگیڈ کے صاحب یا جو بھی ہیں علماء کرام میں سے سب کو اللہ دین دنیا کی آفت نصیب فرما. ہماری اولادوں کی حفاظت فرما, ہم سب کی حفاظت فرما. اللہم آتنا ذوقک وشوقک وحبک وحب حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم اشف مرضانا بالشفاء الكامل. اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاءك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم ايد الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين وانصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. پریس کانفرنس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ تحفظ پاکستان, استحکام پاکستان اس کا عنوان تھا, اور فوج کے بارے میں جو لوگ گندی زبان استعمال کر رہے ہیں ان کی ہم مذمت کرنے کے لیے, ان کو لگام دینے کے لیے علماء سربستہ ہیں اور علماء اس وقت کردار ادا کرنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ العزیز علماء صف اول میں کھڑے ہو کے ان لوگوں کی بے کنی کریں گے جو ملک پاکستان کی فوج کو, سپاہیوں کو, پولیس والوں کو, رینجر کو جو نازیبا استعمال زبان کرتے ہیں. انشاءاللہ ہم عزم لے کے آئے ہیں, ان کی زبان کو ہم بند کرنے کی کوشش کریں گے اور عوام الناس سے ہم اپیل کریں گے کہ ملک کے دشمن کو اور ملک کے وفاداروں کو پہچاننے کی کوشش کریں. اسی پر اکتفا کرتا ہوں. بہت شکریہ آپ کا گڈو بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم, جیسا کہ آپ نے پوری پریس کانفرنس کی کوریج کی, ہمارا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ پاکستان کی بقا اور پاکستان کی سالمیت کے لیے جو ادارے کام کر رہے ہیں, خواہ وہ پاکستان فوج ہے, پاکستان کی جو بھی ادارے ہیں, اور خصوصاً ہم پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ جس طرح آج کل آپ حالیہ دنوں میں دیکھ رہے ہیں کہ ہر چھوٹی چھوٹی بات کا جناب الزام اٹھا کے پاک فوج پہ دھر دیا جاتا ہے. اپنے ذاتی مقاصد کے لیے ہماری اس فوج کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے کہ جو اس ملک کی بقا اور سالمیت کا واحد جو ایک ہمیں کوئی سبب نظر آتا ہے تو وہ ہماری پاک فوج ہے. تو آج ہم اپنے تمام علماء کرام, آپ نے دیکھا تمام مکاتب فکر کے یہاں علماء کرام موجود تھے, تمام مسالک کے سرکردہ رہنما یہاں موجود تھے, اور سب نے یک زبان ہو کر یہ کہا کہ ہم پاکستان کی سالمیت کے لیے پاکستان کی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ ہم پہلی صف میں کھڑے ہو کر اپنی پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے اور ان طاقتوں کو بتائیں گے کہ جن کے اعلیٰ کار پاکستان میں ان کا کام کر رہے ہیں کہ وہ پاکستانی فوج کو پاکستانی عوام کے ساتھ لڑانا چاہتے ہیں اور پاکستان میں انتشار پیدا کر کے پاکستان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کو کمزور نہیں ہونے دیں گے, پاکستان پر آنچ نہیں آنے دیں گے, اور اس کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. آج کی سب پریس کانفرنس کا مقصد کیا تھا؟ سر ایک ہی مقصد تھا جو ہم نے اندر بھی بیان کیا اور یہاں پہ بھی بتا رہا ہوں, استحکام پاکستان. اور کیونکہ دیکھیں جی علماء کا ایک بہت بڑا مقام ہے پاکستان کے اندر, کیونکہ پاکستان ایک اسلامک جو ہے اسٹیٹ ہے, اسلامک کنٹری ہے, تو اس حوالے سے ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنے علماء, کیونکہ علماء جو ہے وہ ممبر اور مسجد اور ممبر سے اپنا بیان کرتے ہیں, اور یہاں سے آج ہم نے استحکام پاکستان کی اور اپنے پاک اداروں کے خلاف, پاک فوج کے خلاف, ہماری ایجنسیوں کے خلاف جو غلط زبان استعمال کی جا رہی ہے بغیر کسی مطلب الزامات لگائے جا رہے ہیں, اس کے اوپر ہم نے یہ آج پروگرام کیا. اور انشاءاللہ جمعے کے دن تمام علماء اپنے ممبر سے بھی اس بات کو دیں گے کہ یہ ملک بڑی قربانیوں سے حاصل کیا اور بڑی شہادتوں کے بعد اس ملک کو آج تک قائم رکھا ہوا ہے, اس میں سب سے بڑی ذمہ داری ہماری پاک فوج کی ہے. آپ پاک فوج کے درمیان اور لوگوں کے درمیان جو خلش پیدا کی جا رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم پیدا نہیں ہونے دیں گے. جو نفرت کا بیج بویا جا رہا ہے وہ ہم نہیں ہونے دیں گے. علماء نے اس پہ پورا ہمارا ساتھ دیا اور انہوں نے ثابت کیا آج کے اس پروگرام میں شرکت کر کے کہ وہ ہم سے بھی آگے ہیں, اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ پاک فوج کے لیے ہر وہ اقدام کریں گے جس سے پاک فوج مضبوط ہو اور ملک مضبوط ہو. آج علماء مشائخ کا یہ ایک مشترکہ اجتماع تھا, جناب قاری اللہ تعالیٰ صاحب اور جناب طارق حسن صاحب کی دعوت پہ منعقد ہوا, اور اس بات کا اظہار کیا کہ وطن عزیز کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کی ہر قیمت حفاظت کریں گے, اور افواج پاکستان کے مورال کو کہیں بھی ہم ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے. کوئی بھی ایسی سازش جس پہ ہم سمجھتے ہوں کہ وطن عزیز کے لیے خرابی کی طرف جا رہی ہے, ہم اس کا مقابلہ کریں گے, اور سب شانہ بشانہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں.